चुके हैं। हमें अपनी फिक्र करनी चाहिए कि इस माह मुक़द्दस के होते हुए अगर हम अपनी बख्शिश नहीं करवा सकते तो हमारी ये तबाही, हमारा मुकद्दर हमारी वजह से है और इसका सबब हम बन रहे हैं, कोई और नहीं बन रहा। आज अगर माह मुक़द्दस रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना हमारे दरमियान मौजूद है, हम कितनी कदर करते हैं, हम कितनी इज्जत की निगाह से इसको देखते हैं। अल्लाह ने जो इरशाद फरमाया, अल्लाह के महबूब ने जो ऐलान फरमाया, इसकी कदर करो, इसके रोजे रखो, तुम्हें जन्नत मिलेगी, जन्नत में आला मकाम मिलेगा। हम कितनी इसकी कदर करते हैं, कितनी हम इसकी इज्जत करते हैं, हम कितने इसके रोजे रखते हैं, हम इसमें कितनी नमाज़ तरावी अदा करते हैं, हम कितनी तिलावत कुरान मजीद करते हैं, कितने हम नमाज के पाबंद हुए। अल्लाह ने तो हमारी बख्शिश के लिए सामान भेज दिया कि आओ इस बाबरकत महीने में अगर सारा साल गुनाहों की दलदल में अपने ईमान को तुम परागंदा कर चुके हो, मैं रब होकर ऐलान करता हूँ, मेरी बारगाह में आज आ जाओ, तुम्हें ये बाबरकत महीना अता कर रहा हूँ, इसमें सजदे करो, इसमें तौबा करो, बख्शिश की दुआ मांगो। इस महीने में तुम्हें अपनी रहमतें वाफिर मिक़दार में लौटाता रहता हूँ। आओ तो सही, आने वाले तो बनो, मेरी बारगाह में झुकने के लिए आओ तो सही, अपनी पेशानी को झुकाने के लिए झुको तो सही। गलती क्या है? गलती यही है हमारे नफ्स शैतान के ताबे हो गए, अल्लाह के फरमान को न सुनते हैं न समझते हैं, अगर सुन भी लेते हैं तो उस पर अमल करने के लिए तैयार हम नहीं है। बल्कि मैंने पिछले जुमा पे प्रयास किया था, हमारी मसाजिद, हमारी इबादतगाहें बन्नों से तो आबाद हो चुकी हैं, लेकिन अल्लाह की इबादत से आबाद नहीं है। मैं खुला ऐलान करता हूँ, नमाज़े जुमा है, हम सारे हाजिर हैं, नमाज़े असर होगी, कसीर तादाद में हम आ जाएंगे, मगरिब होगी, हम कसीर तादाद में आ जाएंगे, इशा होगी, हम कसीर तादाद में आ जाएंगे, लेकिन जो इबादत का असल हुस्न था उसको हमने अपनाया नहीं। हम दुनिया को दिखाने के लिए, दुनिया को बताने के लिए कि हम नमाज तरावी पढ़ते हैं, हम रोजे रखते हैं, असल जो हकीकत थी और इस माह मुक़द्दस की जो रूह थी उसको तो हमने अपनाया ही नहीं, उसको तो हमने सीने से लगाया ही नहीं। आओ इस माह मुक़द्दस में उस रहमान को राजी कर लो, उस करीम रब को राजी कर लो, वो रब राजी हो गया, उसका महबूब राजी हो गया, हमारी बख्शिश का सामान हमें जरूर मिल जाएगा। आए, ये आपके लिए पैगाम शौक देता हूँ कि इस पैगाम को सीने से लगाओ। माह मुक़द्दस की जो बकिया घड़ियां बच चुकी हैं उसमें हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में आए, अपने गुनाहों की माफी मांगे। किसी पर कोई एहसान नहीं करना, किसी के ऊपर हमने कोई नेकी नहीं करनी, हमने क्या करना है, अपने ऊपर एहसान करना है, अपने जिस्म और इस रूह की बख्शिश के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हमने अपने आप को पेश करना है। वो सहाबा किराम थे, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम थे, वो जब माह मुक़द्दस आता तो ज़ौक़ और शौक़ के साथ अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाते। हम कहते हैं गर्मी का मौसम है, परेशानी के आलम है, हमने कटाई भी करनी है, हमने ये सारे घर के काम करने हैं, हम नमाज नहीं पढ़ सकते, हम इधर आ नहीं सकते, हमारे पास वक्त नहीं होता था। उठाओ तारीख, आपको ये सबक वाज़ेह और रोशन अंदाज में और रोशन लफ्जों में नजर आएगा कि सहाबा किराम इसी गर्मी के आलम में वो काश्तकारी भी करते थे, वो रोजे भी रखते थे, अल्लाह के महबूब की बारगाह में पांच वक्त वो हाजिरी की देते थे। हम भी कोशिश करें तो ये मुश्किल नहीं है, अपने आप को समझाने वाली बात है। पिछले दिनों ये मदरसे पे काम हो रहा था तो एक मजदूर आया, सफेद रीश था, जौराबाद से वो आया, हमने बुलाया काम करने की गर्ज के लिए, तो मैं हैरान रह गया। सारा दिन उसने पानी नहीं पिया, उसने किसी चीज को मुंह नहीं लगाया, पूछने पर पता चला सफेद रीश था, उम्र शायद 50 से ऊपर होगी, तो पूछने पर पता चला कि उसने कहा कि मैं तो रोजे से मजदूरी करता हूँ, मैं तो रोजे से मजदूरी करता हूँ, इधर मजदूरी करके गया है। मैं हैरान हो गया कि इतनी शदीद गर्मी में भी वो रोजे के साथ वो भीम को भरा जा रहा था, तगारियां भी उठा रहा था, मिसाला भी बना रहा था।
یہ بھی ظاہر ہے نا کہ اس کو بھی رب نے یہ ایمان عطا کیا تھا، یہ کیفیت عطا کی تھی، اتنی طاقت ایمان کی عطا کی تھی۔ روزہ رکھ کر پورا دن اس نے تجاری کا کام کیا، اس نے مثالہ بنایا، اس نے جناب نماز پنجگانہ بھی ادا کی اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے روزے کو بھی پیش کر دیا۔ آج ہم اس لحاظ سے کمزور ہو چکے ہیں، ہمارا ایمان کمزور ہو چکا ہے۔ ہم کہتے ہیں پنکھا بھی ہو، کولر بھی ہو، اے سی بھی ہو، پھر تو ہم روزہ رکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہم روزہ نہیں رکھ سکتے۔ اور اکثر وہ بھی احباب ہیں جن کو یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت نے میسر کی ہیں، لیکن ان کے باوجود وہ اس روزے سے کوسوں دور نظر آتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 20 رمضان المبارک کو مغرب افطاری کے وقت اعتکاف والے حضرات میں بیٹھنا ہے، جو بھی جس کی بھی تیاری ہو۔ میں آپ کے سامنے چند باتیں عرض کرتا ہوں، اس بات کو ذہن میں رکھیں، جو بھی بیٹھنا چاہتا ہے، اعتکاف کا مطلب کیا ہے، ہم کس لیے مسجد میں بیٹھنے آتے ہیں، جو بھی بیٹھنے آئے اللہ رب العزت ہر ایک کو توفیق دے۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پوری زندگی، مدنی زندگی آپ اٹھا کر دیکھیں تو آپ اعتکاف رکھیں، اور ایک اعتکاف حضور علیہ السلام کا ایسا بھی ہے آپ نے پورے مہینے کا اعتکاف کیا، پہلے 10 دن اعتکاف، پھر اگلے 10 دن، پھر اگلے 10 دن، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے کو ارشاد فرمایا پہلے 10 دن میں اعتکاف بیٹھا تاکہ میں شب قدر کو تلاش کروں، پھر اگلے 10 دن میں اعتکاف بیٹھا تاکہ میں شب قدر کو تلاش کروں، لیکن اللہ رب العزت نے مجھے یہ ارشاد فرمایا ہے میرے محبوب جو شب قدر ہے وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں ہے، تو میں اگلے 10 دن بھی اعتکاف بیٹھا۔ اعتکاف بیٹھنے کا مقصد کیا ہے؟ کیا ہم نے گھر بار چھوڑ کر ادھر آنا ہے صرف دن گزارنے کے لیے، صرف بیٹھنے کے لیے کہ روٹی بھی وقت پر مل جائے گی، پانی بھی وقت پر مل جائے گا، افطاری کا سامان بھی ادھر پہنچ جائے گا، دوست احباب بھی ادھر آ جائیں گے، ان کے ساتھ بھی ہم گفتگو کر لیں گے، میٹنگ بھی کر لیں گے؟ نہیں، یہ مقصد اعتکاف کا نہیں ہے۔ اعتکاف کا مقصد کیا ہے؟ ساری کائنات سے کٹ کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس نیت کے ساتھ آنا کہ یا اللہ میں تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں، سابقہ جتنے بھی گناہ میں نے کیے ان سے میں تیری بارگاہ میں عرض کرتا ہوں ان سے مجھے معاف فرما دے، ان گناہوں کو معاف فرما دے۔ اگلے جو ایام آ رہے ہیں مستقبل میں تیری بارگاہ میں آ پہنچا ہوں، تیری بارگاہ میں اس ارادت کے ساتھ، اس ارادے کے ساتھ، اس خواہش کے ساتھ میں آیا ہوں یا اللہ آئندہ میں تیری بارگاہ میں عبادت بھی کروں گا، گناہوں سے بھی بچوں گا۔ یہ ہے اعتکاف کا مقصد، خلوت نشینی، تنہائی کو اختیار کرنا۔ لیکن آج کل ادھر نہیں، ہر جگہ پہ یہ ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ ہم نے مسجد میں بیٹھنا ہے تو اعتکاف پر ہم بیٹھ گئے، گپ شپ وہ ہمارا معمول ہے، مسجدوں میں گپے لگانا، دوست احباب کی ٹولیاں اکٹھے کر کے بیٹھ جانا، دوسرے افراد کو اکٹھے کر کے جناب بیٹھ جانا۔ یہ کون سا اعتکاف ہے؟ یہ اعتکاف نہیں ہے۔ اعتکاف وہ ہے جو خالص اللہ کی رضا کے لیے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کے ساتھ سرگوشی کرنے کے لیے کیا جائے، اپنے گناہوں سے معافی مانگنے کے لیے کیا جائے۔ جو بھی احباب بیٹھنا چاہتے ہیں وہ ضرور آئیں، وہ مسجد میں بیٹھے۔ ابھی تک حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی پیغام اس کو متعلق نہیں ملا کہ کوئی پابندی ہے یا نہیں ہے، لیکن جو اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں وہ ضرور بیٹھیں، لیکن ان باتوں کو غور سے سنیں کہ اگر آپ نے اعتکاف بیٹھنے رضائے خدا کے لیے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے، تو پھر یہ دنیا داری کی جو میٹنگیں ہیں روزانہ ہوتی ہیں، ظہر کے وقت بھی چلتی ہے، عصر کے وقت بھی چلتی ہے، مغرب کے وقت بھی چلتی ہے، عشاء کے وقت بھی چلتی ہے، حتیٰ کہ نماز تراویح ہو رہی ہوتی ہے اور پیچھے ہم گپے لگا رہے ہوتے ہیں، ہم دوسرے کو پھینک کر لے جا رہے ہوتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، 8 پڑھ لی تو ہو گئی، کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، ہم علیحدہ بیٹھ جاتے ہیں گپے مارنے کے لیے۔ نانا، یہ ماہ مقدس ان کاموں کے لیے نہیں آیا، یہ رمضان المبارک ایسے کاموں کے لیے نہیں آیا، یہ تو آیا ہے ہماری بخشش کا سامان ہمیں فراہم کرنے کے لیے، ہمارے گناہوں کی معافی ہم سے طلب کروانے کے لیے کہ تو بس ندامت سے بس آپ کو
کو پھیلا دے، رام تعالیٰ کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ لیکن ہم کیسے آئے اللہ کی بارگاہ میں؟ ہم تو گناہ بخشوانے آئے تھے، ہم گناہ ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ ہم نیکیاں کرنے آئے تھے، ہم گناہ ساتھ سمیت کر لے کے جا رہے ہیں۔ ایسے کام نہیں چلے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں اعتکاف کے لیے آنا ہے۔ کوئی بھی بندہ ایسا معتکف حضرات کوئی نظر نہ آئے جس کے پاس آباد کا جنگ وفی بیٹھا ہو، دنیا داری کی گفتگو میں مگن نظر آئے اور مٹکے ہو رہی ہوں، دوست پہ دوست آ رہے ہوں، آج میرا دوست اعتکاف میں بیٹھا ہے، چلو اس کے ساتھ گپ شپ لگا کے آتے ہیں۔ اس کی تنہائی کو ہم مصروفیت کے ساتھ ہم جناب اپنا ٹائم دے کے آتے ہیں، اسے جناب وقت دے کے آتے ہیں تاکہ وہ پریشان نہ ہو۔ اگر اس نے پریشان ہونا ہے تو وہ گھر بیٹھے، اللہ کی بارگاہ میں آنا ہے تو صرف عبادت کی نیت سے آئے۔